بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان وسیم اکرم نے کہا کہ وہ قابض اسرائیلی فورسز کی وحشیانہ بمباری کا سامنا کرنے والی فلسطینی عوام کے ساتھ کڑے ہیں۔ 54 سالہ وسیم اکرم نے فلسطین پر اسرائیلی جارحیت کے حوالے سے مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کیے گئے اپنے پیغام میں کہا کہ کیل میں اب جس ٹیم کو بھی سپورٹ کرے، لیکن یہ کیل نہیں بلکہ یہ جنگ ہے اور جنگ میں کسی کی جیت نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ جنگ ہوتی ہے تو صرف نقصان ہوتا ہے اور ہر کسی کی ہار ہوتی ہے۔ وسیم اکرم کا مزید کہنا تھا کہ میں فلسطین کے ساتھ ہوں، میں انسانیت کے ساتھ ہوں۔ واضح ہے کہ ربادہ ڈیرنسمی اور سیم بلنگ بھی فلسطین کے حق میں آواز بلند کر چکے ہیں۔ امید ہے دوستو کہ آپ بھی سبڈیٹ سے مایوس ہو گئے۔